منہاج سکول اوسلو کے زیر اہتمام بچوں کی غیر نصابی سرگرمیوں کے سلسلے میں سپورٹس ڈے منایا گیا، جس میں طلبہ طالبات سمیت والدین نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس حوالے سے عقیل قادر کی رپورٹ دیکھیے۔ منہاج سکول اوسلو میں سپورٹس ڈے کے موقع پر فٹ بال، کرکٹ، بیڈمنٹن، رسہ کشی اور دیگر کھیلوں کے علاوہ بچوں، اساتذہ اور والدین کے درمیان دوڑ کے مقابلے بھی ہوئے۔ بچوں نے ان کھیلوں میں زبردست کارکردگی پیش کی۔ اسکول کمیٹی کے صدر شاہد تنویر کی جانب سے کھیلوں میں پہلی، دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر منہاج اسکول اوسلو کے ڈائریکٹر علامہ صداقت علی قادری کا کہنا تھا کہ منہاج اسکول اوسلو میں بچوں کی نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں کے ذریعے تربیت کی جاتی ہے تاکہ وہ نارویجن معاشرے کے مفید شہری بن سکیں۔ دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے علامہ اقبال فانی والدین اور بچوں سمیت دیگر نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ منہاج اسکول اوسلو ناروے میں ایک معیاری تعلیمی ادارہ ہے اور ہم بچوں کے صرف تعلیم کے اوپر ہی ایمفیسائز نہیں کرتے بلکہ ان کی اخلاقی، دینی، مذہبی اور روحانی تربیت کے اوپر بھی خصوصی طور پر توجہ دیتے ہیں۔ ہم آج پلیٹ رہے ہیں منہاج القرآن کا، اس وجہ سے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں اور ہم ہر سال ہی اس طرح اکٹھے ہوتے ہیں اور مجھے تقریباً 12 سال ہو گیا اور میرے ماشاءاللہ 5 بچے جو ہیں، 4 بچے جو ہیں پہلے اس منہاج القرآن سے فارغ ہو چکے ہیں اور منہاج القرآن نے میں کہتی ہوں کہ یہاں پہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ منہاج اسکول اوسلو الحمدللہ 15 سال سے جو ہے یہاں پر پاکستانی کمیونٹی کے لیے اپنی سروسز جو ہے وہ سر انجام دے رہا ہے، جس میں قرآن مجید، اردو، اسلامیات کے علاوہ ہم بچوں کو غیر نصابی سرگرمی میں ان کا ارینج کرتے ہیں، ان کا حصہ جو ہے نا وہ لیتے ہیں اور ان کے لیے ایک سپورٹس ایکٹیویٹی جو ہے وہ ہر سال جو ہے وہ اس کا ہم انعقاد کرتے ہیں، ارینج کرتے ہیں اور ہر سال کی طرح ہم نے اس سال بھی جو ہے بچوں کی غیر نصابی سرگرمیوں کے لیے ہم نے سپورٹس پروگرام، سپورٹس ایکٹیویٹی جو ہے وہ ارینج کیے۔ میں 7 سالوں سے ادھر منہاج القرآن پر پڑھ رہی ہوں اور ہم کو بہت اچھی تعلیم ملتی ہے ادھر، اسلام کے بارے میں، حدیث کے بارے میں، قرآن مجید کے بارے میں، اور ہم کو یہ اسکول بہت اچھا لگتا ہے، بہت خیال رکھتے ہمارا۔ میرے ماشاء اللہ 5 بچے اسی اسکول میں پڑھتے رہے ہیں، 2 بچے فارغ ہو گئے ہیں اور 3 بچے ابھی زیر تعلیم ہیں اور ماشاء اللہ میں تو بہت مطمئن ہوں، میں تو شکر ادا کرتا ہوں صاحب منہاج ٹیم کی کہ انہوں نے بڑی محنت سے بہت اچھا پڑھاتے ہیں اور بچوں میں بڑی میں نے یعنی نمایاں تبدیلی دیکھی ہے بچوں میں نا، جب بچوں کو اخلاق کیا یہاں پہ ان کے بہت اچھے اخلاق ہوئے، ان کو پتہ چل گیا اپنے ماما پاپا سے کس طرح بات کرنی ہے۔ ایسی بہت مطمئن ہے، اسکول بہت اچھا جا رہا ہے، بچے جڑا نا وہ ماشاء اللہ جڑا اسلام کے بارے سے کافی کوئی سیکھ رہے ہیں، نماز سیکھ رہے ہیں، دنیا داری بھی جڑی ہے نا وہ سیکھ رہے ہیں۔ منہاج اسکول اوسلو سپورٹس ڈے کا اختتام دعا سے کیا گیا۔ پاکستان زندہ باد، ناروے زندہ باد، منہاج اسکول۔